शुक्रिया अदा करना है जिनकी वजह से कि यहाँ पे आज इतनी खूबसूरत महफिल सजी हुई है। मुमताज मान साहब, अजीब भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बत का। सलाम अलैकुम, गुड इवनिंग लेडीज एंड जेंटलमैन। लेट मी स्पीक इन माय सेकंड लैंग्वेज फर्स्ट ऑफ ऑल विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट to one of a couple of our guests who do not speak English, Urdu, I'm sorry. That is Miss Doris Robinson. She is from Texas Southern University doing her PhD. Please recognize her. She heard of Mr. Ahmed Faraz from one of her students, and she is interested in literature, and she wanted to know about Ahmed Faraz a little bit more, and that's why she is here. इस महफिल को सजाने के लिए बहुत से लोगों ने बहुत मेहनत की, और उसमें एक मेरे दोस्त मेरे भाई अदील जैदी हैं जिन्होंने मेरे साथ में, last but not least, my own wife, no, she has supported me on this, and my two sons, Amir and Wali Zaman. Thank you so much, Naroshi and the little ones. Janabe Faraz, pichle 9 saal mein yahan teesri baar tashreef la rahe hain. 1996 mein wo hamari darkhast pe yahan aaye the, aur phir uske baad 2000 mein, san 2000 mein hamari iltija par wo dobara tashreef laaye the, aur is tarah gunagun masroofiyat ke bawajood unhone apna travel schedule change kiya. उन्होंने पिछले हफ्ते यहाँ से अमेरिका से वापस जाना था पाकिस्तान की तरफ, लेकिन वो ह्यूस्टन के लोगों की मोहब्बत के लिए वहाँ यहाँ तशरीफ लाए हैं, और उन्होंने हम पे ये एहसान किया कि 5 बरस के बाद वो फिर ह्यूस्टन में रहने वाले उनके
محبت کرنے والوں کے پاس تشریف لائے ہیں ان کا بہت شکر گزار ہوں شاعر تو بہت گزرے ہیں اردو ادب میں اور برِ صغیر ہند و پاکستان میں 18ویں صدی میں غالب تھے جو مایا ناز شاعر تھے 19ویں صدی میں اقبال اور فیض احمد فیض تھے اور 20ویں صدی کے شاعر جو دنیا میں اول اور عظیم ترین شاعر ہیں وہ ہمارے درمیان موجود ہیں جناب احمد فراز صاحب میں جناب احمد فراز کے درخواست کرنے کے لیے احمد فراز کانٹے کی رگ میں بھی ہے لہو لالہ زار کا پالا ہوا ہے وہ بھی نسیم بہار کا تو آج کا دن محبتوں کا دن ہے میں چاہوں گا کہ یہاں سے کوئی آدمی دل گرفتہ نہ جائے لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ کے لیے میں نے بلایا ہے ممتاز زمان صاحب کو فراز صاحب کہہ رہے کہ شام فراز لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ اہل ہیوسٹن کی جانب سے محبتوں کی یہ چھوٹی سی نشانی اس دعا کے ساتھ کہ تم سلامت رہو ہزار برس ہر برس کے ہو دن 50,000 اس میں دو بہت ہی پسندیدہ میرے اپنے اشعار ہیں جو کہ ایک تو ابراہیم ذوق کا ہے دوسرا فراز صاحب کا ہے کہ رہوے سخن سے نام قیامت تلق ہے ذوق رہوے سخن سے نام قیامت تلق ہے ذوق اولاد سے تو بس یہی دو پشت چار پشت میر صاحب ہیں غالب ہیں غزل کی بات کر رہا ہوں فیض صاحب ہیں اور اس وقت جو لیونگ پوئٹس ہیں اس کرۂ ارض پہ ہم لوگ خوش نصیب ہیں آج کہ یہ نام یہ شام جن کے ساتھ آپ نے گزاری آپ کو یاد رہے گی آپ کے بچوں کو یاد رہے گی کہ آپ آئے آپ نے احمد فراز کو اپنی آنکھوں سے دیکھا نے سنا اور احمد فراز کا شیر ہے فراز صاحب کے جو بھی بچھڑے وہ کب ملے فراز پھر بھی تم انتظار کر شاید میں چاہوں گا کہ اب بیچ میں کوئی نہ رہے آپ جانیے جناب احمد فراز جناب عجیب جی صاحب ممتاز خان صاحب جناب مسعود جاوید صاحب دوستوں خواتین حضرات بہت سے دوست ہیں ایک ہی کا نام لوں تو بہت رکھا ہے شعر سنانے کا موقع نہیں آئے گا اور وہ میرے لیے اچھا بہانا ہوگا شعر سنانے کا بہرحال یہ جو بھی یہ بہت قابل عزت بات ہے قابل افتخار ہے لیکن سب سے بڑی دولت سب سے بڑی عزت سب سے بڑا طبقہ وہی ہے جو آپ لوگوں کا خیال ہے جو محبت ہے آپ کی اس سے بڑا طبقہ کوئی نہیں اس سے بڑا تو ہیوسٹن میں بہت دنوں بعد آیا اور ایک مرتبہ تو میں نے ارادہ بھی کر لیا تھا بلکہ آنا تھا مجھے لیکن دو واقعات ایسے ہوئے ایک مرتبہ تو خود یہاں پہنچے پہلے نیو یارک میں پھر مجھے جانا پڑا سیریکوز چھوٹی سی سرجری کرانی پڑی امیجیٹلی اور دوسری دفعہ اسی دن جس دن مجھے روانہ ہونا تھا آئی لاسٹ مائی ایلڈر بردر تو اس وجہ سے ورنہ میں ہیوسٹن سے میری بہت ہی وابستگیاں ہیں میں یہاں رہا جتنی دیر زیادہ تو نہیں لیکن جب بھی آیا مجھے یہ شہر اچھا لگا یہاں کے لوگ اچھے لگے یہاں کے دوست اچھے لگے شاعری پتہ نہیں اچھی چیز ہے بری چیز ہے لیکن
میں اس کو خرچ کی نگاہ سے دیکھتا ہوں کہ مجھے جو کچھ عطا ہوا جو کچھ ملا وہ مجھے شاعری نے دیا اس میں چاہے دکھ تھے تو بھی پیارے تھے اور اس کے لیے تھوڑی بہت اگر تکلیف اٹھائی تو بھی اس نے مجھے بدلے میں ایسی تخلیقات پہ ابھارا جو میرے لوگوں کو پسند آئی اور میں نے لکھی یہ تو بات کی بات ہے کون زندہ رہتا ہے کس کو لوگ یاد رکھتے ہیں کون بڑا ہے کون چھوٹا ہے مجھے کبھی اس کا گمان نہیں نہ خیال ہے کہ مرنے کے بعد یا آج کے بعد کون کس کو سراہتا ہے میرے لیے اپنے لمحے موجود میں جو لوگوں کے ساتھ میرے رشتے دلی رشتے ہیں بس میرے لیے وہ بہت ہے اور میں کہتا ہوں میں یوسن کے دوست اپنی جگہ میں آپ کا بھی مشہور و مشہور جاوید صاحب یوسٹن کی طرف سے مجھے شہریت کا یہ اسناد نامہ دیا آپ نے اصل میں جیسے انہوں نے کہا کہ شہریت دل کی ہوتی ہے اور میں آپ کو یہ بات آپ کے دل میں پہلے آئی کہ مجھے یہ جگہ دیں اس کے بعد پھر یوسٹن کی جگہ آئی تو مجھے بہت خوشی ہوئی کہ دونوں چیزیں ویسے موقع پہ نثر وثر تو ہمیں آتی نہیں اگر نثر میں بات کرنا آتی تو شعر کیوں کہتے اس لیے ہم سے محبوب خفا ہو جاتے ہیں کیا ہم سے نثر میں بات ہی نہیں کر سکتے تو اس لیے جو ایک کسی محترم نے یا محترم نے سوال پوچھا تھا کہ ہجر اور فراق کیوں ہے تو اس کی وجہ یہ ہے بنیادی وجہ یہ ہے نثر میں بات کرتے ظاہر ہے ہم مجھے شکریہ ادا کرنا ہے بارق صاحب کا اور ان کے جو میں تو بھائی سمجھا تھا اچھی لگی بات کہ وہ بیٹے ہیں بہتر لگی تھی بالکل میں تو ایسے لگا جیسے دو تبلے کی جوڑی ہوتی ہے اتنے خوبصورت اور اتنے اچھے اور اتنی آوازیں اچھی اور اتنے سنگیت سر میں بہت مجھے خوشی ہوئی اور کچھ چیزیں جو آپ نے گائی میں تو ان کو بھول بھی چکا تھا جو بدلے تھیں بہرحال وہ جو ہوتے ہیں جب کوئی شعر گر جاتا ہے تو اس کی پھر کچھ عرصے بعد خدائی شروع ہو جاتی ہے تو یہ میری ان غزلوں کی خدائی کرتے ہیں واقعی ایسی بات ہے کہ وہ چیزیں میرے دوستوں نے میوزک پہ ڈالنی شروع کر دی جو مجھے یاد تک بھی نہیں اور جو بچوں نے کبھی کہی تھی تو بہرحال وہ میرا ایک شعر ہے کہ داغ دامن کے ہوں دل کے ہوں کہ چہرے کے فراز کچھ نشان وقت کی رفتار سے لگ جاتے ہیں مثال غزل کے چند شعر مثال دست زلیخا تپاک چاہتا ہے مثال دست زلیخا تپاک چاہتا ہے یہ دل بھی دامن یوسف ہے چاک چاہتا ہے مثال دست زلیخا تپاک چاہتا ہے یہ دل بھی دامن یوسف ہے چاک چاہتا ہے فسانہ وہ بھی کرے کیا کہ ہر کوئی سلے بزم فسانہ وہ بھی کرے کیا کہ ہر کوئی سلے بزم مال قصہ دل در ناک چاہتا فسانہ وہ بھی کرے کیا کہ ہر کوئی سلے بزم مال قصہ دل در ناک چاہتا ہے دعائیں دو میرے قاتل کو تم کہ شہر کا شہر
उसी के हाथ से होना हलाक चाहता है। दुआएं दो मेरे कातिल को तुम के शहर का शहर, उसी के हाथ से होना हलाक चाहता है। और इधर उधर से कई आ रही हैं आवाजें, इधर उधर से कई आ रही हैं आवाजें, और उसका ध्यान बहुत ही निमाक चाहता है। इधर उधर से कई आ रही हैं आवाजें, और उसका ध्यान बहुत ही निमाक चाहता है। जरा सी गर्दे हवस दिल पे लाजमी है फराज, जरा सी गर्दे हवस दिल पे लाजमी है फराज, इश्क क्या है जो दामन को पाक चाहता है। जरा सी गर्दे हवस दिल पे लाजमी है फराज, इश्क क्या है जो दामन को पाक चाहता है। मिसाल दस्त जुलेखा तपाक चाहता है, ये दिल भी दामन यूसुफ है चार चाहता है। नजर है तुझे मश्के सितम का मलाल वैसे ही, तुझे मश्के सितम का मलाल वैसे ही, हमारी जान है जहां पर बबाल वैसे ही। तुम्हें है मश्के, तुझे है मश्के सितम का मलाल वैसे ही, हमारी जान है जहां पर बबाल वैसे ही। चला था जिक्र जमाने की बेवफाई का, चला था जिक्र जमाने की बेवफाई का, सो आ गया है तुम्हारा ख्याल वैसे ही। चला था जिक्र जमाने की बेवफाई का, सो आ गया है तुम्हारा ख्याल वापस वैसे ही। और हम आ गए हैं तहे दाम तो नसीब अपना, हम आ गए हैं तहे दाम तो नसीब अपना, मगर न उसने तो फेंका था जाल वैसे। हम आ गए हैं तहे दाम तो नसीब अपना, मगर न उसने तो फेंका था जाल वैसे ही। रहा ना जमाना हमसे भला दुश्मनी तो क्या रखता, जमाना हमसे भला दुश्मनी तो क्या रखता, सो कर गया है हमें पाए माल वैसे, सो कर गया है हमें पाए माल वैसे ही। मुझे भी शौक न था दास्तां सुनाने का, मुझे भी शौक न था दास्तां सुनाने का, फराज उसने भी पूछा था हाल वैसे। आशिकी में मीर जैसे ख्वाब मत देखा करो, आशिकी में मीर जैसे ख्वाब मत देखा करो, बावले हो जाओगे महताब मत देखा करो। आशिकी में मीर जैसे ख्वाब मत देखा करो, बावले हो जाओगे जस्ता जस्ता पढ़ लिया करना किताबे इश्को, जस्ता जस्ता पढ़ लिया करना किताबे इश्को, पर किताबे जस्ता जस्ता पढ़ लिया करना मजामीने वफा, पर किताबे इश्क का हर बाब मत देखना। जस्ता जस्ता पढ़ लिया करना मजामीने वफा, पर किताबे इश्क का हर बाब मत देखा करो। इस तमाशे में उलट जाती हैं अक्सर कश्तियां,
اس تماشے میں الٹ جاتی ہیں اکثر کشتیاں ڈوبنے والوں کو زیر آب مت دیکھنا اس تماشے میں الٹ جاتی ہیں اکثر کشتیاں ڈوبنے والوں کو زیر آب مت دیکھا کرو میں کدے میں کیا تکلف میں کشی میں کیا حجاب میں کدے میں کیا تکلف میں کشی میں کیا حجاب بزم ساقی میں ادب آداب مت دیکھنا میں کدے میں کیا تکلف میں کشی میں کیا حجاب بزم ساقی میں ادب آداب مت دیکھا کرو ہم سے درویشوں کے گھر آؤ تو یاروں کی طرح ہم سے درویشوں کے گھر آؤ تو یاروں کی طرح ہر جگہ خسانوں برفاب مت دیکھا ہم سے درویشوں کے گھر آؤ تو یاروں کی طرح ہر جگہ خسانوں برفاب مت دیکھا کرو اور مانگے تانگے کی خبائیں دیر تک رہتی نہیں مانگے تانگے کی خبائیں دیر تک رہتی نہیں یا لوگوں کے لقب القاب مت دیکھا مانگے تانگے کی خبائیں دیر تک رہتی نہیں یا لوگوں کی کہ لقب القاب مت دیکھا کرو خان صاحب نے مروا دیا تشنگی میں لب بھگو لینا بھی کافی ہے فراز تشنگی میں لب بھگو لینا بھی کافی ہے فراز جام میں صہبا ہے یا زہراب مت دیکھا مانگے تانگے کی خبائیں دیر تک رہتی نہیں یا لوگوں کے لقب القاب مت دیکھا کون غزل ہے جی سبھی کہیں مجھے غم خار کے علاوہ بھی سبھی کہیں مجھے غم خار کے علاوہ بھی کہ کوئی بات کرو یار کے علاوہ سبھی کہیں مجھے غم خار کے علاوہ بھی کہ کوئی بات کروں یار کے علاوہ بھی بہت سے ایسے ستمگر ہیں بہت سے ایسے ستمگر تھے اب جو یاد نہیں کسی حبیب دل آزار کے علاوہ بھی بہت سے ایسے ستمگر تھے اب جو یاد نہیں کسی حبیب دل آزار کے علاوہ بھی سنا ہے باغ میں اب گل فروش بیٹھتے ہیں سنا ہے باغ میں اب گل فروش بیٹھتے ہیں یہ کاروبار ہے بازار کے علاوہ سنا ہے باغ میں اب گل فروش بیٹھتے ہیں یہ کاروبار ہے بازار کے علاوہ بھی ہمیں کسی نہ کسی کا ہدف تو ہونا تھا ہمیں کسی نہ کسی کا ہدف تو ہونا تھا بہت سے یار تھے اغیار کے علاوہ بھی ہمیں کسی نہ کسی کا ہدف تو ہونا تھا بہت سے یار تھے اغیار کے علاوہ بھی اجاڑ گھر میں یہ خوشبو کدھر سے آئی ہے اجاڑ گھر میں یہ خوشبو کدھر سے آئی ہے کوئی تو ہے در و دیوار کے علاوہ اجاڑ گھر میں یہ خوشبو کدھر سے آئی ہے کوئی تو ہے در و دیوار کے علاوہ بھی سو دیکھ کر تیرے رخسار و لب یقین آیا سو دیکھ کر تیرے رخسار و لب یقین آیا کہ پھول کھلتے ہیں گلزار کے علاوہ اگرچہ زور ہواؤں نے ڈال رکھا ہے اگرچہ زور ہواؤں نے ڈال رکھا ہے
मगर चराग ने लोगों को संभाल अगर के जोर हवाओं ने डाल मगर चराग ने लोगों को संभाल भले दिनों का भरोसा ही क्या रहे न रहे भले दिनों का भरोसा ही क्या रहे न रहे सो मैंने रिश्ते गम को बहाल भले दिनों का भरोसा ही क्या रहे न रहे सो मैंने रिश्ते गम को बहाल रखा है हम ऐसे सादा दिलों को वो दोस्त हो के खुदा हम ऐसे सादा दिलों को वो दोस्त हो के खुदा सभी ने वादे पर्दा मिटा हम ऐसे सादा दिलों को वो दोस्त हो के खुदा सभी ने वादे पर्दा मिटा हम ऐसे सादा दिलों को वो दोस्त हो के खुदा सभी ने वादे फरदा में टिटाल रखा है और फजा में नशे ही नशा हवा में रंग ही रंग ये किसने पैरा अपना उछाल फजा हवा में नशे ही नशा फजा में रंग ही रंग ये किसने पैरा अपना उछाल रखा है भरी बहार में एक शाख पर खिला है गुलाब भरी बहार में एक शाख पर खिला है गुलाब कि जैसे तूने हथेली बेगाल रखा कि जैसे तूने हथेली बेगाल रखा है फराज इश्क की दुनिया तो खूबसूरत थी फराज इश्क की दुनिया तो खूबसूरत थी ये किसने फितना है हिजो विसाल रखा इसकी दुनिया तो खूबसूरत थी ये किसने फितना है हिजो विसाल पता नहीं मौलियों की है या रकीबों की है चलिए किसी का तो होगा वहशतें बढ़ती गई हिज्र के आजार के साथ वहशतें बढ़ती गई हिज्र के आजार के साथ अब तो हम बात भी करते नहीं गमखार के साथ वहशतें बढ़ती गई हिज्र के आजार के साथ अब तो हम बात भी करते नहीं गमखार के साथ जब अपने मुतालब तो हम घर से निकलते हैं तो रख देते हैं दाग पर इज्जत सादात भी अब तो हम घर से निकलते हैं तो रख देते हैं दाग पर इज्जत सादात भी दस्तार के तो हम घर से निकलते हैं तो रख देते हैं दाग पर इज्जत सादात भी दस्तार के साथ एक तो ख्वाब लिए फिरते हो गलियों गलियों एक तो ख्वाब लिए फिरते हो गलियों गलियों उस पे तकरार भी करते हो खरीदार के ख्वाब लिए फिरते हो गलियों गलियों उस पे तकरार भी करते हो खरीदार के साथ शहर का शहरी नासे हो तो क्या कीजिएगा
اس قدر خوف ہے اس شہر کی گلیوں میں کہ لوگ چاپ سنتے ہیں تو لگ جاتے ہیں دیوانے اس قدر خوف ہے اس شہر کی گلیوں میں لوگ چاپ سنتے ہیں تو لگ جاتے ہیں دیوانے کے ساتھ اسی کا ایک عشق ہے کہ ایسے ہے کہ دیوار کے ساتھ اور ہاں ہم کو اس عہد میں تعمیر کا سودا ہے جہاں ہم کو اس عہد میں تعمیر کا سودا ہے جہاں لوگ معمار کو چن دیتے ہیں دیوار یہ تو اس کا ہی کرشمہ ہے فسوم ہے یوں ہے یہ تو اس کا ہی کرشمہ ہے فسوم ہے یوں ہے یوں تو کہنے کو سبھی کہتے ہیں یوں ہے یہ تو اس کا ہی کرشمہ ہے فسوم ہے یوں ہے یوں تو کہنے کو سبھی کہتے ہیں یوں ہے جیسے کوئی ہو درے دل پہ ستادہ کب سے جیسے کوئی ہو درے دل پہ ستادہ کب سے ایک سایہ نہ درو ہے نہ برو ہے یوں جیسے کوئی ہو درے دل پہ ستادہ کب سے ایک سایہ نہ درو ہے نہ برو ہے یوں ہے تم محبت میں کہاں سود و زیان لے آئے تم محبت میں کہاں سود و زیان لے آئے عشق کا نام خرد ہے نہ جنوں ہے یوں ہے تم محبت میں کہاں سود و زیان لے آئے عشق کا نام خرد ہے نہ جنوں ہے یوں ہے اب تم آئے ہو میری جان تماشا کرنے اب تم آئے ہو میری جان تماشا کرنے اب تو دریا میں تلا تم نہ سکوں ہے یوں ہے اب تم آئے ہو میری جان تماشا کرنے اب تو دریا میں تلا تم نہ سکوں ہے یوں ہے تو نے دیکھی ہی نہیں دشت وفا کی تصویر تو نے دیکھی ہی نہیں دشت وفا کی تصویر نوکے ہر خار پہ قطرے خون ہے یوں تو نے دیکھی ہی نہیں دشت وفا کی تصویر نوکے ہر خار پہ قطرے خون ہے یوں ہے ناصحا تجھ کو خبر کیا کہ محبت کیا ہے ناصحا تجھ کو خبر کیا کہ محبت کیا ہے روز آ جاتا ہے سمجھاتا ہے یوں ہے خبر کیا کہ محبت کیا ہے روز آ جاتا ہے سمجھاتا ہے یوں ہے یوں ہے یہ بہت بھی ہمارے ساتھ ہوئی کرنی ہے شاعری تازہ زبانوں کی ہے معمار فراز شاعری تازہ زبانوں کی ہے معمار فراز یہ بھی ایک سلسلہ کن فیکون ہے یوں ہے شاعری تازہ زمانوں کی ہے معمار فراز یہ بھی ایک سلسلہ کن فیکون ہے یہ تو اس کا ہی کرشمہ ہے
Abdul-Ghazal Ji. उसके बाद उसने सकूत शक में भी दिल उसने सकूत शक में भी अपना पैगाम रख दिया उसने सकूत शक में भी अपना पैगाम रख दिया हिजर की रात बाम पर माहे तमाम रख दिया आमद दोस्त की नवीद कुए वफा में आम थी मैंने भी चराग सा दिल सरे शाम आमद दोस्त की नवीद कुए वफा में आम थी मैंने भी चराग सा दिल सरे शाम रख दिया और उसने नजर नजर शिद्दत तशनगी में भी غیرت محفشیر رہی شدت تشنگی میں بھی غیرت محفشیر رہی اس نے جو پھیلی نظر میں نے بھی جان رہی شدت تشنگی میں بھی غیرت محفشیر رہی اس نے جو پھیلی نظر میں نے بھی جان رہی دیکھو یہ میرے خواب تھے دیکھو یہ میرے زخم ہیں دیکھو یہ میرے خواب تھے دیکھو یہ میرے زخم ہیں میں نے تو سب حساب جام برسر عام رکھ دیا دیکھو یہ میرے خواب تھے دیکھو یہ میرے زخم ہیں میں نے سب حساب جام برسر عام رکھ دیا اور اس نے نظر نظر میں ہی ایسے بھلے سخن کہے اس نے نظر نظر میں ہی ایسے بھلے سخن کہے میں نے تو اس کے پاؤں میں سارا کلام ایسے بھلے سخن کہے میں نے تو اس کے پاؤں میں سارا کلام رکھ دیا اور فراز چاہیے کتنی محبتیں تجھے ماں نے تیرے نام پر بچوں کا نام مجھ سے پہلے تو پوری فراز مجھ سے بعد بھی بہت کچھ ہو گیا وہ ہے کہ ہم جانے جانے کا ہے اب کہ تجدید وفا کا نہیں کہاں جانا کیا بتائیے یہی بیٹھا ہو یاد کیا تجھ کو دلائے تیرا پیمان جانا یوں ہی موسم کی ادا دیکھ کے یاد آیا ہے یوں ہی موسم کی ادا دیکھ کے یاد آیا ہے کس قدر جل بدل جاتے ہیں انسان جانا زندگی تیری عطا تھی سو تیرے نام کی ہے زندگی تیری عطا تھی سو تیرے نام کی ہے ہم نے جیسے بھی بسر کی تیرا احسان جانا دل یہ کہتا ہے کہ شاید ہو فسردہ تو بھی دل یہ کہتا ہے کہ شاید ہو فسردہ تو بھی دل کی کیا بات کریں دل تو ہے نانا جانا اول اول کی محبت کے نشے یاد تو کر اول اول کی محبت کے نشے یاد تو کر
بے پیے بھی تیرا چہرہ تھا گلستان کا آخر آخر تو یہ عالم ہے کیا ہوش نہیں رگے مینا سلگ اٹھی کہ رگے جان جانا مدتوں سے یہی عالم نہ توقع نہ امید مدتوں سے یہی عالم نہ توقع نہ امید دل پکارے ہی چلا جاتا ہے جانا مدتوں سے یہی عالم نہ توقع نہ امید دل پکارے ہی چلا جاتا ہے جانا جانا ہم بھی کیا سادہ تھے ہم نے بھی سمجھ رکھا تھا ہم بھی کیا سادہ تھے ہم نے بھی سمجھ رکھا تھا غم جان دوراں سے جدا ہے غم جانا جانا غم دوراں سے جدا ہے غم جانا جانا اب تیرا نام بھی شاید ہی غزل میں آئے اب تیرا نام بھی شاید ہی غزل میں آئے اور سے اور ہوئے درد کے عنوان جانا ہم کہ روٹھی ہوئی رت کو بھی منا لیتے تھے ہم کہ روٹھی ہوئی رت کو بھی منا لیتے تھے ہم نے دیکھا ہی نہ تھا موسم ہجران جانا ہم نے دیکھا ہی نہ تھا موسم ہجران جانا ہوش آیا تو سبھی خواب تھے ریزا ریزا جیسے اڑتے ہوئے اور آ کے پریشان جانا اب کے تجدید وفا سب سے بیان دل کی حالتیں کرنا اصل میں یہ غزلیں ایسی جیسے آج سے سنی آپ نے والد صاحب سے یہ غزلیں اتنی گائی جا چکی ہیں کہ ان کی اچھی آوازوں میں کے بعد ہی کچھ بھی جو پڑھتا ہوا اچھا چلو یہی سے تسلی کے لیے مشہور کیا کہ سب سے بیان دل کی حالتیں کرنی فراز تجھ کو نائیں محبتیں کرنی یہ خرم کیا ہے کہ تجھ سامنے ہے اور ہمیں شمار ابھی سے جدائی کی ساتھیں ملیں جب ان سے تو مبہم سی گفتگو کرنا پھر اپنے آپ سے سو سو وضاحتیں ملے جب ان سے تو مبہم سی گفتگو کرنا پھر اپنے آپ سے سو سو وضاحتیں کرنا مگر یہ لوگ کیسے مگر دشمنی نبھاتے ہیں یہ لوگ کیسے مگر دشمنی نبھاتے ہیں ہمیں تو راز نہ ہی محبتیں لوگ کیسے مگر دشمنی نبھاتے ہمیں تو راز نہ ہی محبتیں کرنی اور پتنی آگے کچھ بولتا ہوں کبھی فراز نئے موسموں میں رو دینا کبھی فراز نئے موسموں میں رو دینا کبھی تلاش پرانی اچھے سے دو چار شیر جاتے سر اچھا وہ تو آپ بس وہ شام کی پرچھائیاں بھی ہو مر جائیے جو ایسے میں تنہائی دل بھی گزارو شام کی تنہائیاں مر جائیے جو ایسے میں تنہائیاں کرتے ہیں کیا آخری شعر یاد ہے کہ پہلے پہل کا عشق ابھی یاد ہے فراز دل خود بھی چاہتا تھا کہ رسوائیاں Yeah. Oh, what a bad idea.
बाद बहुत से लोग देखते बहुत से लोग नहीं नहीं शीशे बहुत सुना है लोग उसे सुना है लोग उसे आम भर के देखते सुना है लोग उसे आम भर के देखते सो उसके शहर में कुछ दिन ठहर के देखते सुना है रब्त है उसको खराब हालों से सुना है रब्त है उसको खराब हालों से सो अपने आप को बर्बाद करते सुना है रब्त है उसको खराब हालों से सो अपने आप को बर्बाद करके देखते सुना है दर्द की गाहक है चश्मे नाज उसकी सुना है दर्द की गाहक है चश्मे नाज उसकी सो हम भी उसकी गली से गुजरने दे सो हम भी उसकी गली से गुजर के देखते हैं सुना है उसको भी है शेर व शायरी से शर्म सुना है उसको भी है शेर व शायरी से शर्म सो हम भी मौज से अपने हुनर के देखते सो हम भी मौज से अपने हुनर के देखते हैं सुना है बोले तो बातों से फूल झड़ते हैं सुना है बोले तो बातों से फूल झड़ते हैं ये बात है तो चलो बात करते हैं तो बातों से फूल झड़ते हैं ये बात है तो चलो बात करके देखते हैं सुना है दिल को से तितलियां सताती है सुना है दिल को से तितलियां सताती है सुना है रात को जुगनू ठहर के देखते सुना है रात को जुगनू ठहर के देखते हैं सुना है हश्र है उसकी गजाल सी आंखें सुना है हश्र है उसकी गजाल सी आंखें सुना है उसको हिरन दश्त भर के देखते सुना है हश्र है उसकी गजाल सी आंखें सुना है उसको हिरन दश्त भर के देखते सुना है उसकी स्याह चश्मे की कयामत है सुना है उसकी स्याह चश्मे की कयामत है सो उसको सुरमो फरोश आ भर के देख तो उसको सुनो फरोश आ भर के देखते सुना है आईना तमसाल है जबी उसकी सुना है आईना तमसाल है जबी उसकी जो सादा दिल है उसे बद संवर के देखते सादा दिल है उसे बद संवर के देखते सुना है उसके लबों से गुलाब जलते हैं सुना है उसके लबों से गुलाब जलते हैं सो हम बहार पे इल्जाम धर के देखते हैं सो हम बहार पे इल्जाम धर के देखते हैं सुना है उसके बदन की तराश ऐसी है सुना है उसके बदन की तराश ऐसी है कि फूल अपनी कबाएं कतर के देखते सुना है उसके बदन की तराश ऐसी है के फूल अपनी कबाएं कतर के देखते हैं सुना है उसके शबिस्तान से मुतसिल है बहिश्त सुना है उसके शबिस्तान से मुतसिल है बहिश्त मकी उधर के भी जलवे इधर के सुना है उसके शबिस्तान से मुतसिल है बहिश्त उधर के भी जलवे इधर के देखते हैं रुके तो गर्दिशे उसका तवाफ करती है रुके तो गर्दिशे उसका तवाफ करती है चले तो उसको जमाने ठहर के देखते रुके तो गर्दिशे उसका तवाफ करती है चले तो उसको जमाने ठहर के देखते हैं कहानियां ही सही सब मुबालगे ही सही
اگر وہ خواب ہے تعبیر کر کے دے اب اس کے شہر میں ٹھہرے کہ کوچ کر جائیں اب اس کے شہر میں ٹھہرے کہ کوچ کر جائیں فراز آؤ ستارے سفر کے جو پچھلی دفعہ ہم آئے تھے تب بھی یہی حالت تھی ملک کی اب بھی وہی حالت ہے خواب جو بے چین نہیں ہے وہ آزاد نہ ہو جائے معافی چاہتا ہوں وہ شہر کی جو حالت ہے وہ بیان کر رہا ہوں میں یہی کہہ رہا ہوں کہ نہ ہماری حالات بدلتے ہیں نہ ہماری نظمیں بدلتی ہیں تو وہ نظم جو ہم نے پچھلے اس میں لکھی تھی محاصرہ آج بھی وہی حالت ہے تو ہم بہت بس آپ کی نظم سنا دیتے ہیں میرے غریب نے مجھ کو پیام بھیجا میرے غنیم نے مجھ کو پیام بھیجا ہے کہ ہلکا زن ہے میرے گرد لشکری اس کے فصیل شہر کے ہر برج ہر منارے پر فصیل شہر کے ہر برج ہر منارے پر کماں بدست ستادہ ہے عسکری اس کے وہ برق لہر بجھا دی گئی ہے جس کی تپش وجود خاک میں آتش فشاں جگاتی تھی بچھا دیا گیا بارود اس کے پانی میں وہ جوئے آب جو میری گلی کو آتی تھی سبھی دریدہ دہن اب بدن دریدہ ہوئے سپرد دار و رسن سارے پر سر کشیدہ ہوئے تمام صوفی و سالک سبھی شیوخ و امام امید لطف پہ ایوان کچ کلاہ میں ہیں معززین عدالت بھی حلف اٹھانے کو مثال سائل مبرم نشستہ راہ میں تو میں نے حرف کے پندار کے سناگر تھے وہ آسمان ہنر کے نجوم سامنے ہیں بس اس قدر تھا کہ دربار سے بلاوا تھا گداگران سخن کے ہجوم سامنے کلندران وفا کی احساس تو تھے تمہارے ساتھ ہے کون آسپاس تو تھے سو شرط یہ ہے جو جان کی امان چاہتے ہو سو شرط یہ ہے جو جان کی امان چاہتے ہو تو اپنے لوح و قلم قتلگاہ میں رکھ دو وگرنہ آپ کے نشانہ کمانداروں کا بس ایک تم ہو سو غیرت کو راہ میں رکھ یہ شرط نامہ جو دیکھا تو الجی سے کہا اسے خبر نہیں تاریخ کیا سکھاتی ہے یہ کل بھی کہا تھا آج پھر کہہ رہے اسے خبر نہیں تاریخ کیا سکھاتی ہے کہ رات جب کسی خورشید کو شہید کرے تو صبح ایک نیا سورج تراش میرا میرے اردو کے لیے کہ مجھ کو حرص کرم ہے نہ خوف خمیازہ اسے ہے سطوت شمشیر پر گھمن بہت اسے شکوہ قلم کا نہیں ہے میرا قلم نہیں کردار اس محافظ کا جو اپنے شہر کو محصور کر کے ناز کرے میرا قلم نہیں کاسہ کسی گداگر کا جو خاصوں کو قصیدوں سے سرفراز کر قصیدوں سے سرفراز کرے میرا قلم نہیں اوزار اس نقب زن کا جو اپنے گھر کی چھت میں شگاف ڈالتا ہے میرا قلم نہیں اس دزد نیم شکر رفیق جو بیچ رہا گھروں پر کمند اچھالتا ہے میرا قلم نہیں
میزان ایسے عادل کی جو اپنے چہرے پہ دوہرا نقاب رکھتا ہے میرا قلم نہیں تسبیح اس مبلغ کی جو بندگی کبھی ہردہ نثار میرا قلم تو امانت ہے میرے لوگوں کی میرا قلم تو عدالت میرے ضمیر کی میرا قلم تو عدالت امانت ہے میرے لوگوں کی میرا قلم تو عدالت میرے ضمیر کی ہے اسی لیے تو جو لکھا تپا کے جان سے لکھا جبھی تو لوچ کما کا زبان تیر بھی ہے میں کٹ گروں کہ سلامت رہوں یقین ہے مجھے کہ یہ حصار ستم کوئی تو گرائے گا تمام عمر کی ایزا نصیبیوں کی قسم میرے قلم کا سفر رائے گا سلسلے توڑ گیا وہ سبھی جاتے جاتے سلسلے توڑ گیا وہ سبھی جاتے جاتے ورنہ اتنے تو مراسم تھے کہ آتے شکوے ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے کتنا آسان تھا تیرے ہجر میں مرنا جانا پھر بھی عمر لگی جان سے جانے جشن مقتلی نہ برپا ہوا ورنہ ہم بھی بابا جولا ہی سہی ناچتے گاتے اس کی وہ جانے اسے پاس وفا تھا کہ نہ تھا اس کی وہ جانے اسے پاس وفا تھا کہ نہ تھا تم فراز اپنی طرف سے تو نبھاتے آپ کی یہ حسین شام آج اختتام کو پہنچتی ہے بہت ہی تالیوں کے ساتھ جناب فراز